بسم اللہ الرحمن الرحیم. Kindly recite سورہ فاتحہ and سورہ اخلاص for the father of محمد نجم جلالی. جزاک اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. تمام دوستوں کو چینل کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں. آج کا بہت ہی اہم تعویذ ہے, جدائی کے حوالہ سے, نفرت کے حوالہ سے ایک بہت ہی پاورفل تعویذ آج ہم آپ کو انشاءاللہ تعالی ڈیٹیل کے ساتھ بتائیں گے. دو دلوں میں نفرت پیدا کرنے والا بہت ہی پاورفل تعویذ. اس سے پہلے آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ جو حضرات چینل پر نئے ہیں, کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے. تو آئیے بات کرتے ہیں آج کے تعویذ پر. دو دلوں میں نفرت پیدا کرنی ہو ناجائز تعلقات کی بنا پر, یا آپ کسی سے جدا ہونا چاہتے ہیں, تو یہ تعویذ آپ نے 3 دن تک روزانہ آگ کے اندر دو تعویذ جلانے کرنے ہیں. انشاءاللہ تعالی خود کسی سے جدا ہونا چاہتے ہیں یا کسی کو کسی سے جدا کرنا چاہتے ہیں ناجائز تعلقات کی بنا پر, انشاءاللہ تعالی پہلے دن ہی اس کا اثر آپ کی آنکھوں کے سامنے آ جائے گا. جس طرح یہ تعویذ بتایا جائے اس کا طریقہ مکمل اسی طرح آپ نے کرنا ہے. انشاءاللہ تعالی تعویذ آگ کے اندر جلے گا اور دو دلوں کے اندر جدائی نفرت پیدا ہو جائے گی. یاد رہے کہ ناجائز تعلقات کو توڑنے والا یہ تعویذ ہے, یعنی دو ایسے رشتے جن کی وجہ سے آپسی تعلقات میں انسان گناہگار ہو رہا ہے, ایسا تعلق توڑنے والا یہ تعویذ ہے. اگر آپ کا ایسا رشتہ کسی کے ساتھ قائم ہے تو آپ اپنے اور اس کے درمیان میں کریں. اگر دو اور لوگوں کا رشتہ قائم ہے تو ان دو لوگوں کے درمیان کریں. انشاءاللہ تعالی اس کا رزلٹ آپ کی آنکھوں کے سامنے آ جائے گا. طریقہ کار سن لیجئے. سکرین پر آپ کو تعویذ نظر آ رہا ہوگا, اس کو سیم اسی طرح سے لکھنا ہے جس طرح سے یہ لکھا ہوا ہے. اوپر لیفٹ سائڈ سے آپ نے شروع کر لینا ہے اور اینڈ تک کسی طریقہ سے آپ نے لکھ لینا ہے. روز دو تعویذ جلانے ہیں, 3 دنوں کے 6 تعویذ بنیں گے. یہ ایک ساتھ بھی لکھ کر آپ 6 کے 6 رکھ سکتے ہیں. نیچے کہیں پر بھی آپ نام ایڈ کر سکتے ہیں. پہلے ایک کا نام ایڈ کریں ود مدر نیم. اگر ماں کا نام آتا ہے تو ٹھیک ہے, نہیں آتا تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. ان دو لوگوں کا نام ایڈ کریں جن دو لوگوں میں آپ جدائی کرنا چاہتے ہیں, تعلقات توڑنا چاہتے ہیں, جن دو لوگوں میں نفرت پیدا کرنا چاہتے ہیں. کہیں پر بھی نیچے ان کا نام ایڈ کر دیں اسی پیج پر, اور اس کو فولڈ کر کے آگ کے اندر جلا دیں. اس کا ٹائم دن کے اندر کسی ٹائم بھی آپ جلا لیں, لیکن اگر آپ ایک تعویذ 12 بجے کے بعد جلائیں اور دوسرا عصر کے بعد جلائیں, یعنی عصر کی جو نماز ہوتی ہے جب سورج غروب ہونے کی طرف جا رہا ہوتا ہے اس ٹائم پہ جلائیں, تو یہ زیادہ افیکٹو ہے. اور یہ دن میں کسی ٹائم بھی آپ جلا سکتے ہیں, ضروری نہیں ہے کہ یہ ٹائم جو میں نے بتایا ہے اسی ٹائم پہ ہی جلانے ہیں. اینی ٹائم آپ دن میں ایک تعویذ, دونوں ایک ساتھ نہ جلائیں, ایک تعویذ پہلے جلائیں اور دوسرا 3 یا 4 گھنٹے یا 2 گھنٹے کے ڈفرینس کے ساتھ آپ جلائیں. انشاءاللہ تعالی اللہ رب العالمین کے کرم و فضل سے ہر قسم کے ناجائز تعلقات ٹوٹ جائیں گے, دو لوگوں میں سخت نفرت پیدا ہو جائے گی. انشاءاللہ تعالی وہ ایک دوسرے سے جدا ہو جائیں گے, ہر قسم کے ناجائز تعلقات ٹوٹ جائیں گے. پہلے ایک کا نام لکھیں پھر دوسرے کا نام لکھیں اور فولڈ کر کے آگ کے اندر جلا دیں. انشاءاللہ تعالی یہ 100% افیکٹو ہے, اس کا اثر آپ کی آنکھوں کے سامنے آ جائے گا. امید کی جاتی ہے مکمل طور پر آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. چینل کے تمام سبسکرائبرز, چینل کو تمام فالو کرنے والے, چینل کو دیکھنے والے, ویڈیوز کو لائک اور شیئر کرنے والے, اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کی زندگی لمبی فرمائے اور تمام کو صحت و تندرستی عطا فرمائے. مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو وزٹ کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.